वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक स्टोरी जो मुसलमानों को और ख़ासकर मुझे मोटिवेट करती है। मुझे शौक़ नहीं म्यूज़िक डांस देखने का, लेकिन अपने आप को मोटिवेट करने के लिए मैं देखता हूँ, क्योंकि हम मुसलमान हैं, दीन में बहाने तलाश करते हैं। ज़रा सी तकलीफ़ हुई तो बैठकर नमाज़ पढ़ेंगे, ज़रा सी तकलीफ़ हुई वुज़ू नहीं कर सकता, ज़रा सी तकलीफ़ हुई ला इकराहा फिद्दीन फतवे निकालते हैं, हमें जी यूँ है यहाँ है, हम तो बस ऐसे ही। तो एक लड़का डांस कर रहा था तो उसे दर्द फील हुई, बल्कि उसे कोई तकलीफ़ थी। उसको रोका गया ज़बरदस्ती, तो वो रुक गया। सांस फूली हुई है, वो कह रहा है कि मैं अपने दर्द को महसूस करके बहुत अच्छी फीलिंग महसूस करता हूँ, लेकिन डांस छोड़ दूँ ये हरगिज़ नहीं हो सकता। अब देखें, वो अपने आबाओ अजदाद का जो विरसा है वो अपनाए हुए हैं। हम हैं मुसलमान जिन्हें देखकर शर्माए यहूद। कूलर है, सबील है बाहर, उसके साथ गिलास टंगा हुआ है और उसके साथ जंजीर के साथ बंधा हुआ है, क्योंकि हम नाम निहाद मुसलमान जंजीर के साथ बांध के रखते हैं, कोई आएगा ले जाएगा। तो हमारा इतना ईमान भी मजबूत नहीं हुआ कि हम एक किसी भले मानस ने, मुसलमान ने सबील लगाई है और गरीबों के लिए पानी पीने के लिए ठंडा पानी रखा है और साथ गिलास रखा है, हम गिलास रखने की बजाय उसको उठाने लग जाते हैं। या फिर हम कोई दीन की बात करते हैं, यार मुझे ज़रा पेन होती है, मैं ज़रा बैठ कर नमाज़ पढ़ूँगा, थोड़ी सी चींटी ने काटा, खुजली शुरू कर दी। हमारा इतना ईमान क्यों नहीं बढ़ गया? कलमा पढ़ने से हमारा ईमान इतना ही नहीं मजबूत बना कि चींटी काट रही है, काटने दो, बाद में खुजली कर लेंगे। ये मेराज, ये मोमिन की मेराज है। फिर रास्ते में चींटी जो है वो हायल हो। वो लड़का कह रहा है कि मुझे पेन होती है, मैं डांस नहीं छोड़ सकता, लेकिन पेन होती रहे। अब देखें, हमें भी चाहिए कि हम इस्लाम के साथ इतने मुखलिस हो जाएं जैसे हमारे सल्फ़ सालिहीन सहाबा किराम की। तो कमाल है बात, उनकी तो बात हम क्या फिद्दी का शोरबा, हम तो उनके ज़ाविये तक, उनके ईमान की जो हलावत है उस तक तो पहुंच नहीं सकते। आज के बुज़ुर्गान दीन, उनको तकलीफ़ होने के बावजूद फिर भी वो अल्लाह को सजदा करते हैं। और कल मैंने एक वीडियो डाली थी, इमाम मालिक रहमतुल्लाहि ताला अलैह हदीस पाक पढ़ाते हुए उसको 17 मरतबा बिच्छू ने काटा, आँखें बरस रही हैं, किताब भीग चुकी है, अपनी पीठ को दिखाना गवारा नहीं किया। अब देखें, इमाम अहमद बिन हंबल मसला कुरान का चला कि कुरान मखलूक है, अल्लाह की सिफत नहीं। दो मसले थे, कुरान अल्लाह की मखलूक है, हुकूमत वक्त और जो बिकाऊ मुल्ला थे वो डर के मारे उन्होंने इस पे फतवा दिया कि कुरान अल्लाह की मखलूक है। जिस तरह इंसान, हैवान, नबातात, जानवर जो भी हैं, 18,000 कमो बेश जो मखलूक है, ऐसे ही ये मखलूक है। इमाम अहमद बिन हंबल रहमहुल्लाह ताला, करोड़ों रहमतें नाज़िल हों, अहले सुन्नत के इमाम हैं। उन्होंने जेल जाना बर्दाश्त किया, कोड़े खाना बर्दाश्त किया, अपनी चमड़ी उतरवा डाली, लेकिन इस बात से उन्होंने न गवारा किया कि मैं इसको कहूँ कि लोग हुज्जत बना लेंगे क़यामत तक कि उन्होंने कहा था
بڑے امام ہیں ہمارے، وہ مخلوق ہے، اللہ کی صفت نہیں۔ تو ایک ڈاکو تھے ابو الہیثم، تو وہ آئے، ان کو موٹیویٹ کیا، کہا کہ حضرت میری پیٹھ پہ دیکھیں چمڑی ادھیڑ دی گئی ہے، پھر 5-6 مہینے کے بعد چمڑی پھر دوبارہ آ جاتی ہے، پھر چمڑی ادھیڑ دیتے ہیں۔ میں نے نہیں مانا کہ میں نے ڈاکو ڈکیتیاں چوریاں کی ہیں یا نہیں کی۔ کیا ایمان تھے ان کے! جیسے امام مالک رحمۃ اللہ تعالی علیہ گدے پر بٹھا کر ان کا نعوذ باللہ گدے پر، میں ایسی بات کہوں شاید اس میں گستاخی ہو جائے، علماء بیان تو فرماتے ہیں، لیکن چھوٹا منہ بڑی بات، گدے پہ بٹھا کے بازار کا چکر لگوایا۔ اور حضرت امام مالک رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا کیا مسلک تھا؟ مسلک یہ تھا کہ حکومت وقت نے کہا کہ جبراً طلاق جو ہے وہ واقع ہو جاتی ہے، کسی کی کن پٹی پہ ریوالور، تلوار، کوئی چیز بھی رکھی جائے انیون کہ اپنی بیوی کو طلاق دو، وہ طلاق دے دے تو پھر طلاق ہو جاتی ہے۔ تو امام مالک رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا موقف یہ تھا، فتویٰ یہ تھا کہ طلاق جبراً نہیں ہوتی۔ تو ان کے ساتھ حکومت وقت نے ایسا کام کیا کہ اس کو گدے پر بٹھا کر پورے شہر کا چکر لگوایا۔ ایک چوک پہ آ کر امام مالک رحمۃ اللہ تعالی علیہ، قربان جاؤں ان پر، ہمارا ایمان کیا ہے، ہم تو چھوٹی سی بات پہ اپنا ایمان بیچ کر، دبر کے نیچے بیٹھ کر، دبر کے نیچے دے کر اس کو مسل دیتے ہیں۔ ہمارا ایمان کیا ہے، ہم تو ایمان کی بات کرنے سے بھی قاصر ہیں۔ امام مالک رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے فرمایا، من عرفنی فقد عرفنی، من عرفنی فقد عرفنی، جو جانتا ہے مجھے سو وہ تو جانتا ہی ہے۔ مالک ابن انس، مالک بن انس ابن مالک، میں جو مجھے کوئی جانتا ہے، لیکن جو نہیں جانتا وہ جان لے، میں انس بن مالک ہوں۔ میرے ساتھ حکومت وقت نے یہ حشر کیا ہے، لیکن میں اس بات پہ قائم ہوں، اللہ پاک نے مجھے استقامت دی ہے، جبراً طلاق نہیں ہوتی۔ کسی کی خوبصورت بیٹی ایک جابر ظالم انسان دیکھ لے، اس کی کن پٹی پہ تلوار، ریوالور جو بھی رکھ کر اسے طلاق دلوا کر پھر وہ شادی کرے، جبراً طلاق جو ہے وہ نہیں ہوتی۔ تو انہوں نے اس پر ڈٹ کر یہ بتا دیا ہمارے اسلاف نے۔ اب ہو سکتا تھا کہ جی میں انسان ہوں، کمزور ہوں، تقوی پہ نہیں عمل کرتا، میں فتوے پہ عمل کرتا ہوں، ٹھیک ہے، ابھی دل میں تو ہے بات کہ جبراً طلاق نہیں ہوتی، حکومت وقت کو کہہ دیتا ہوں کہ جی ہاں ہو جاتی ہے، اپنی جان چھڑانے کے لیے۔ ہم بھی تو کہتے ہیں نا کہ جی کسی کے لیے جھوٹ بولنا جائز ہے۔ تو اللہ پاک ہمیں اسلاف کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ہم کمزور ہیں، ہم ان کی باتوں کو کہنے کے بعد، بولنے کے بعد، تذکرے کرنے کے بعد اپنے ایمان کو تازہ تو کر سکتے ہیں، لیکن ہمارا ایمان اس زاویے تک نہیں پہنچا۔ ہم تو مسلمان کہلانے کے قابل نہیں میرے بھائیوں۔ ایک ڈانسر کہتا ہے جو شیطان کو راضی کرتا ہے، وہ کہتا ہے کہ مجھے پین ہوتی ہے، میں برداشت کرتا ہوں، ڈانس نہیں چھوڑ سکتا۔ میرے بھائیوں، یہ بہانے، ہیلے بہانے چھوڑ دو، تقوی اختیار کرو کہ نماز میں کھجلی، نماز میں خشوع خضوع پیدا کرو، کیونکہ یہ مومن کی معراج ہے۔ اللہ پاک ہمیں استقامت عطا فرمائے، اللہ پاک ہمیں دین کے ساتھ وابستہ رکھے، اور علماء کرام، بزرگان دین
کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ۔